يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وقال تعالى كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام میرے قابل احترام حضرات علماء کرام اور برادران اسلام آج کی مجلس کے لیے میں نے تو ایک اور موضوع سوچا تھا لیکن ابھی جب ہم ملی زکریہ کے ساتھ کیمپر ڈاؤن جا رہے تھے راستے میں اطلاع ملی حضرت مولانا فاروق صاحب بوباد دامت برکاتہم کے صاحبزادے مولانا یونس صاحب بوباد انتقال فرما گئے انا للہ و انا الیہ راجعون رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ میں نے سوچا کہ موت ہی کی مناسبت سے کچھ باتیں عرض کر دی جائیں اللہ تبارک و تعالی نے اس کائنات کو پیدا فرمایا اور موت اور زندگی دونوں اللہ تعالی ہی نے پیدا فرمائی ہیں ایک نظام اللہ نے چلایا ہے کائنات کا تاکہ اللہ تبارک و تعالی یہ زندگی اور موت دے کر کے انسانوں کو آزمائے کہ کون اپنے اعمال کو اچھے بناتا ہے موت ایک ایسی حقیقت ہے کہ اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا دنیا میں لوگوں نے بڑے بڑے حقائق کا انکار کیا ہے خود اللہ تبارک و تعالی کے وجود کا انکار کیا حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت
اور حضرات رسول کی رسالت کا انکار کیا، انکار کیا، قیامت کا انکار کیا، جنت کا انکار کیا، دوزخ کا انکار کیا، لیکن موت ایک ایسی حقیقت ہے کہ آج تک کوئی اس کا انکار نہیں کر سکا. سب کو یہ بات تسلیم ہے کہ موت آنے والی ہے. جہاں موت آنے والی ہے یہ حقیقت مسلم ہے، وہاں یہ حقیقت بھی مسلم ہے کہ وہ کب آئے گی اس کا کوئی وقت ہمیں معلوم نہیں. اللہ تعالیٰ کے یہاں تو اس کا وقت مقرر ہے، لیکن ہمیں معلوم نہیں. ہو سکتا ہے ابھی آ جائے، کل آ جائے، 8 دن کے بعد آ جائے، مہینے کے بعد آ جائے، سال بھر کے بعد آ جائے، کب آ جائے کچھ کہا نہیں جا سکتا اس کے متعلق. اس لیے ضرورت ہے کہ ہم موت کے لیے تیاری کریں، اپنے آپ کو ہر وقت موت کے لیے تیار رکھنا چاہیے. یہی تعلیم ہمیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دی ہے. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اذکروا ہاضم اللذات الموت، لذتوں کو کاٹنے والی یعنی موت کو یاد کرتے رہو. ہم لوگوں پر غفلت کے ایسے پردے پڑے ہوئے ہیں کہ اللہ کی پناہ، ہم اپنے عزیزوں کو، اپنے دوستوں کو، اپنے ملنے والوں کو اپنے سامنے مرتا ہوا دیکھتے ہیں، اپنے ہاتھوں سے ان کو غسل دیتے ہیں، کفن پہناتے ہیں، جنازہ لے کر جاتے ہیں، قبر میں اتارتے ہیں، مٹی ڈالتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن کبھی ہمیں یہ بھولے سے بھی خیال نہیں آتا اس موت کا ہمیں بھی شکار ہونا ہے. ہم پر غفلت ایسی پڑی ہوئی ہوتی ہے کہ ہمیں موت یاد نہیں آتی. حالانکہ یہ ایک ایسی چیز ہے کہ اس کے بعد آدمی کو زندگی کا لطف باقی نہیں رہنا چاہیے، اور ہمیں تاکید بھی کی گئی ہے کہ بھئی ہم ہر وقت موت کو یاد کرتے رہیں. بلکہ جو آدمی دن میں 25 مرتبہ موت کو یاد کرتا ہے اس کو شہادت کا درجہ ملتا ہے، جیسا کہ حدیث میں آیا ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے، الکیس من دان نفسہ وعمل لما بعد الموت، ہوشیار اور چالاک وہ ہے جو اپنے نفس کو زیر کرے، قابو میں رکھے، اس سے حساب لے اور موت کے بعد آنے والی زندگی کے لیے تیاری کرے. والعاجز من اتبع نفسہ ہواہا وتمنى علی اللہ، اور بیوقوف اور عاجز و درماندہ ہے وہ آدمی جو اپنے آپ کو اپنے نفس کی خواہشات کے پیچھے چلائے اور اللہ سے امیدیں باندھیں، تمنائیں رکھے. جیسے ایک انسان کا مزاج ہوتا ہے، گناہ کرتا چلا جاتا ہے، کوئی جب تنبیہ کرتا ہے بھائی گناہ کرتے ہو تو جواب میں کہتا ہے اللہ تعالیٰ غفور و رحیم. نفس نے ایسا اور شیطان نے ایسا سبق پڑھا دیا ہے کہ گناہوں کے باوجود جو ہے تنبیہ کے باوجود اپنے گناہوں کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. حضرت حکیم الامت نور اللہ مرقدہ فرماتے ہیں کہ بھائی اللہ تعالیٰ غفور و رحیم ہے، اللہ تعالیٰ کی صفت مغفرت کی بھی ہے، رحمت کی بھی ہے، لیکن کیا یہ ہر ایک کے لیے مطلقاً ہے یا اس کے لیے کوئی قانون ہے اللہ تعالیٰ نے مقرر کیا ہے؟ اگر ایسا ہی ہے آپ کہتے ہیں کہ گناہ کرتے چلے جاؤ اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے، رحمت فرمائیں گے، تو ایک کافر اس کو بھی اگر ہم ایمان کی دعوت دیں اور وہ جواب میں یوں کہے کہ اللہ تعالیٰ غفور و رحیم ہے، تو آپ کے پاس کیا جواب ہے؟ آپ اس کو یوں کہیں گے نہیں بھائی، قرآن کے اندر ہے، باری تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ
وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ، کہ اللہ تعالیٰ اس آدمی کو جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرتا ہے، شرک کے گناہ کو اللہ معاف نہیں کرتا، اس کے علاوہ اور جتنے بھی گناہ ہیں اللہ جس کو چاہے معاف کر دیتے ہیں۔ معلوم ہوا اللہ تعالیٰ کی مغفرت کے لیے بھی کوئی اصول ہے۔ یہ ہم نے جو اپنے ذہنوں میں بات بٹھا رکھی ہے، گناہ کرتے چلے جاؤ اور بس کوئی جب تنبیہ کرے، متوجہ کرے تو ہم کہیں اللہ غفور و رحیم، یہ بات درست نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بھی ایک قانون رکھا ہے، ہمیں بتا دیا گیا کہ قیامت کے روز اعمال کا باقاعدہ وزن ہوگا، انسان کی نیکیاں اور گناہ دونوں تولے جائیں گے، اگر اس کی نیکیاں غالب ہیں تو اس کے لیے جنت کا فیصلہ ہوگا، اور اگر گناہ غالب ہیں تو اس کو جہنم میں جانا پڑے گا۔ یہ تو جو ایمان لایا ان کی بات ہے، اور جو کافر ہیں ان کے لیے تو جہنم کا فیصلہ ہے ہی ہمیشہ کے واسطے۔ تو بہرحال یہ موت جو ہے یہ آنے والی ہے، اور اس کے لیے ہمیں تیاری کرنی ہے۔ ہم لوگ دنیا کی ہرس میں، دنیا کی ہوس میں، اپنی دنیا کو آباد کرنے کے اندر ایسے مشغول ہیں کہ بس اسی میں لگے ہوئے ہیں، چاہتے ہیں زیادہ سے زیادہ دولت حاصل کر لیں، اچھے سے اچھا مکان بنا لیں، اچھے سے اچھی گاڑی حاصل کر لیں، زیادہ سے زیادہ جو ہے بینک بیلنس جمع کر لیں، زیادہ سے زیادہ جائیدادیں حاصل کر لیں، تجارت کو خوب ترقی دے دیں، ایک فیکٹری ہو تو دو اور دو ہو تو تین بنا لیں، بس دنیا ہی کو آباد کرنے کے اندر گویا ایسے لگے ہوئے ہیں کہ آخرت کی طرف سے ہم ایسے غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جیسے موت آنے والی ہی نہیں۔ حالانکہ یہ دنیا کی زندگی چند روزہ ہے، اور موت کے بعد ہمیشہ کی آخرت کی زندگی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقولہ ہے کہ دنیا کے لیے اتنی محنت کرو جتنا آپ کو دنیا میں رہنا ہے، اور آخرت کے لیے اتنی محنت کرو جتنا آپ کو آخرت کے اندر رہنا ہے۔ اس لیے ظاہر ہے آخرت میں تو ہمیشہ رہنا ہے، ہمیں اسی کے لیے تیاری کرنی چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ایک مرتبہ ایک انصاری صحابی نے سوال کیا، من اکیس الناس، کہ اللہ کے رسول لوگوں میں سب سے زیادہ ہوشیار چالاک کون ہے؟ تو اس کے جواب میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اکثرہم استعدادا للموت، جو آدمی زیادہ سے زیادہ موت کی تیاری کرنے والا ہو وہ سب سے زیادہ ہوشیار ہے۔ آج ہم دنیا میں ہم نے بھی ہوشیاری کے پیمانے الگ بنا لیے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جس کو ہوشیار کا لقب دیا ہے ہم اس کو بھول گئے۔ ہم تو یوں سمجھتے ہیں کہ جو آدمی زیادہ سے زیادہ پیسہ کما لے، زیادہ سے زیادہ لوگوں کو بیوقوف بنا لے، زیادہ سے زیادہ دھوکہ دے کر کے دولت جمع کر لے، ہم کہتے ہیں بڑا ہوشیار ہے۔ یہ ہوشیاری نہیں ہے، یہ تو ہلاکت کی بات ہے۔ ہوشیاری تو وہی ہے جس کو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہوشیاری سے تعبیر فرماتے ہیں۔ ہمیں ہر وقت اپنی زندگی کا جائزہ لینا چاہیے۔ یہ چند روزہ زندگی ہے جو اللہ تعالی نے ہمیں عطا فرمائی ہے، اس کے بعد موت کے بعد اللہ کے سامنے ہمیں پیش ہونا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یزول قدم ابن آدم حتی یسأل عن خمس، عن عمره فیما افناہ، وعن شبابہ فیما بلاہ، وعن مالہ من اين اکتسبہ وفیما انفقہ وماذا عمل فیما علم، کہ جب تک کہ آدمی قیامت کے روز پانچ سوالات کے جوابات نہیں دے گا وہاں تک اللہ کی حضور سے میدان حشر میں ہٹ نہیں سکے گا۔ پہلا سوال تو یہی
زندگی کے متعلق کہ آپ نے اس زندگی کو کہاں ختم کیا، اور اس زندگی میں بھی جو جوانی ہے جوانی کے متعلق الگ سے سوال ہوگا، حالانکہ جوانی جو ہے وہ زندگی ہی کا ایک حصہ ہے، لیکن چونکہ زندگی کا سب سے قیمتی حصہ ہے اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس کے متعلق مستقل سوال کیا جائے گا. جیسے کسی باپ نے اپنے بیٹے کو کئی دکانیں دی، بڑی کئی دکانیں دی، اس میں ایک شاندار دکان تھی جو آپ کے جو ہے ڈربن کے پوش ایریے کے اندر تھی اور بڑی قیمتی سمجھی جاتی تھی، اور اس نے ان ساری جائیدادوں کو برباد کر دیا، تو باپ پوچھے گا یہ سب دیا میں نے دیا تھا، کیا کیا؟ وہ فلانی دکان، حالانکہ جو دیا تھا اس میں وہ بھی الگ، لیکن اس کو ایک امتیازی شان حاصل ہے، ایک ممتاز حیثیت حاصل ہے، تمام جائیدادوں میں سب سے اعلیٰ ہے، اس لیے اس کے متعلق الگ سوال. تو اللہ تعالیٰ زندگی کے متعلق پوچھیں گے کہ آپ نے زندگی کو کہاں ختم کیا، اور زندگی کا جوانی کا زمانہ اس میں انسان کی ساری صلاحیتیں بہت اعلیٰ پیمانے پر ہوتی ہے، ہر چیز اعلیٰ درجے کی ہوتی ہے. اس جوانی کے زمانے کو تم نے کہاں برباد کیا، یہ اور الگ سے سوال ہوگا. اور اسی وہ نوجوان جو اپنی جوانی کے اوقات کو اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کے اندر لگاتے ہیں، ایسا نوجوان اللہ تبارک تعالیٰ کو بڑا محبوب اور پسندیدہ ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد ہے، سبعۃن یذلہم اللہ فی ذلہ یوم لا ذل الا ذلہ، سات آدمی ایسے ہیں جن کو اللہ تبارک تعالیٰ اپنے سائے میں قیامت کے روز اس وقت جگہ دیں گے جب اللہ کے پیدا کیے ہوئے سائے کے علاوہ اور کوئی سایہ نہیں ہوگا. ان میں ایک شاب بن نشا فی عبادت اللہ، وہ نوجوان جس کی جو ہے پرورش، جس کی اٹھان اللہ کی عبادت پر اطاعت کے اندر ہوئی ہو، یعنی اس نے اپنی زندگی کے اوقات کو، اس کی صلاحیتوں کو اللہ کی فرما برداری اور اطاعت کے لیے استعمال کیا، تو ایسے کو اللہ تعالیٰ قیامت کے روز اپنے سائے میں جگہ دیں گے. تو جوانی جو ہے وہ واقعتاً وہ ایسا قیمتی سرمایہ ہے. زندگی اللہ نے جو ہمیں عطا فرمائی اس کا ایک ایک لمحہ قیمتی ہے. ہمارے حضرت شیخ مولانا زکریہ صاحب نور اللہ مرقدہ رمضان المبارک میں کبھی بڑی لے کے ساتھ یہ شعر پڑھا کرتے تھے، غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. کہ یہ گھڑیال جو ہے گھڑی، وہ گھنٹی جو اس کی بجتی ہے، تو حضرت فرماتے ہیں، وہ شاعر کہتا ہے، اکبر الہ آبادی کا شعر ہے، حضرت اس کو نقل کرتے تھے، فرماتے تھے کہ یہ جب گھنٹی بجتی ہے، کیا 2 بجے تو 2 گھنٹے بجیں گے، 3 بجے 3 گھنٹے بجیں گے، تو یہ ہر گھنٹی جو ہے آدمی کو یہ خبر دیتی ہے کہ تمہاری زندگی کی کا ایک حصہ جو ہے تقدیر نے گھٹا دیا. حضرت تو فرماتے تھے کہ یہ جو گھنٹے والی گھڑی ہوتی ہے نا، اس میں جو گھنٹے بجتے ہیں اس کو اگر غور کریں گے تو وہ اس کے اندر سیما آواز آتی ہے، گھٹا دی گھٹا دی گھٹا دی. تو حضرت بڑے دردناک انداز میں حضرت فرمایا کرتے تھے. اور ویسے بھی مبہم آواز جو ہوتی ہے نا، تو آدمی اپنے دماغ سے اس کو جس پر بھی فٹ کرنا چاہے کر سکتا ہے. تو بہرحال یہ زندگی کے اوقات بڑے بڑے قیمتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے یہ زندگی بڑی قیمتی عطا فرمائی ہے، اور وہ اس لیے دی ہے کہ ہم اس کو اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں استعمال کریں، اس کو اسی میں لگائیں، اس کو ضائع ہونے سے اور برباد ہونے سے اس کو بچائیں. حضرت مفتی شفیع صاحب نور اللہ مرقدہ نے سورہ والعصر کی تفسیر کے اندر وہ ایک شعر عربی کا نقل کیا ہے کہ حیاتک انفاس تعد فکلما مزا منہا نفس انتقصت بہ جزا، تمہاری زندگی چند سانسوں کا نام ہے. ہماری زندگی کیا ہے؟ چند سانسوں کا مجموعہ ہے. جہاں ایک سانس کم ہوا، وہ زندگی کا اتنا حصہ کیا ہو گیا؟ کم ہو گیا.
हमें तो अपनी हर हर सांस को उसको वसूल करना है उसकी कीमत। हमारे हजरत मुफ्ती साहब नवर अल्लाह उमर कदउ शेर पढ़ा करते थे, तेरा हर सांस नखले मूसवी है, ये मद्दो जजर जजर जवाहर की लड़ी है। ये जो सांस आदमी का ऊपर जाता आता है तो हजरत फरमाते हैं कि ये नखले मूसवी है। हजरत मूसा अला नबियाना अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जो अल्लाह ताला ने अपने साथ बातचीत किए कलाम के शर्फ से नवाजा था, तो अल्लाह के कलाम की आवाज हजरत मूसा को आई थी उस दरख्त के अंदर से। उस दरख्त को अल्लाह ताला ने जरिया बनाया था आवाज पहुंचाने का, तो उसको उस सांस को गया उस दरख्त के साथ तशबीह दी जा रही है। और ये मद और जज्र उतार चढ़ाव जो आदमी की सांस का है, ये कहते हैं वो जवाहिरात की लड़ी है। और वाकई ये है कि हमारा हर हर सांस जो है वो जवाहिरात से भी ज्यादा कीमती है। हम एक एक लम्हे में ऐसी दौलत कमा सकते हैं कि सारी दुनिया मिल करके भी उसकी कीमत हासिल नहीं कर सकते, अदा नहीं कर सकती। देखो तो एक सांस के अंदर हम जो है कितनी मरतबा सुभान अल्लाह पढ़ सकते हैं। आदमी एक सांस के अंदर शुमार कर ले 20-25-30-40 मरतबा तो आसानी से पढ़ लेगा। और एक एक सुभान अल्लाह कितना कीमती है। अल्लाह तबरक तआला ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जब मेराज के अंदर बुलाया था तो उस वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बहुत सारे नबियों से मुलाकात हुई वहां आसमानों पर। हजरत इब्राहिम अला नबियाना वालिसलातु वसलाम से भी मुलाकात हुई। हजरत इब्राहिम ने फरमाया कि अपनी उम्मत को मेरा सलाम कहना। जब ये हदीस सुने तो यूं कहना चाहिए अला नबियाना वाला इब्राहिम अस्सलातु वस्सलाम, और उनको कहना कि जन्नत तो चटियल मैदान है, उसके दरख्त जो हैं सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर, ये तस्बीह के ये जिक्र के कलिमात जो हैं वो उसके दरख्त हैं। एक गोया आप सुभान अल्लाह पढ़ेंगे जन्नत के अंदर आपके लिए एक दरख्त लग जाएगा। और कितना कीमती है जन्नत का दरख्त। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जमाने में एक मरतबा सूरज को ग्रहण लगा और नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने लोगों को सूरज ग्रहण की नमाज पढ़ाई। नमाज के दौरान आप आगे बढ़े, अपना हाथ भी आगे बढ़ाया, दाएं हाथ जैसे कुछ लेना चाहते हैं, इसी तरह नमाज के दौरान आप पीछे हटे और ऐसा मालूम होता था जैसे अपने आप को किसी चीज से बचा रहे हैं। जब नमाज पूरी हुई हजरत साहबा ने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल आज तो आपने नमाज में कुछ ऐसी चीजें की जो कभी नहीं होती। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब में फरमाया कि अल्लाह तबारक तआला ने इस नमाज के दौरान मुझे जन्नत और जहन्नम का नजारा कराया, मेरे सामने जन्नत लाई गई, मैंने चाहा कि उसका एक खोशा तोड़ लूं। बुखारी शरीफ की रिवायत है, अगर मैं तोड़ लेता तो तुम लोग कयामत तक खाते रहते तो भी वो खत्म न होता। इसलिए कि जन्नत का खोशा है, जन्नत की हर नेमत गैर फानी है, इसलिए अगर उसका एक दाना ताना तोड़ लिया तो दूसरा दाना ऑटोमेटिक वहां आ जाएगा। तो गोया पूरी उम्मत कयामत तक उस एक खोशे को भी खाती रहती तो भी वो खोशा खत्म नहीं होता। जब जन्नत के एक खोशे का ये हाल है तो फिर जन्नत के एक दरख्त का क्या हाल होगा, वो कितना कीमती होगा। और ऐसे दरख्त हम एक मिनट के अंदर कितने अपने लिए लगा सकते हैं। आप घड़ी लेकर के बैठो और एक मिनट के अंदर सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह पढ़ो, आसानी के साथ 60-50-60-70 मरतबा आप सुभान अल्लाह पढ़ सकते हैं। गोया एक मिनट के अंदर आप अपने लिए जन्नत के 60 दरख्त लगवा सकते हैं। अगर दुनिया के अंदर कोई आदमी यहां जहां बागात का सिलसिला है आपके डरबन के अतराफ में जहां बागात होंगे उन बागात वालों को पूछ लीजिए ना, कोई अपने बाग के अंदर 100-200-300-400 दरख्त लगाना चाहे तो उसके लिए उसको कितनी मेहनत करनी पड़ेगी, कितने मसारिफ कितने पैसे खर्च करने पड़ेंगे, उसके लिए उसके लायक
زمین خریدنی پڑے گی، درخت لگانے کے لیے پھر اس زمین کو اس کے لیے تیار کرنا پڑے گا، کھاد لانا پڑے گا، پودے لگانے پڑیں گے، اور کتنے سال تک اس کو اس کی خدمت کرنی پڑے گی، تب وہ درخت جو ہیں اس لائق ہوں گے کہ ہوں گے کہ ہوں گے کہ وہ پھل دے سکیں۔ تو اس دنیا کے اندر 200-300-400 درخت کا باغ لگانے کے لیے جو ہے ہمیں ہزاروں لاکھوں روپے خرچ کرنے پڑتے ہیں۔ تو اب اور جنت کا درخت ہم کو، جنت کا باغ ایک آسانی کے ساتھ ایک منٹ کے اندر اتنے درخت مل جاتے ہیں، لیکن ہم جو ہے اس کو حاصل کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ اسی کو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حدیث پاک میں فرمایا، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحۃ والفراغ۔ دو نعمتیں اللہ کی ایسی ہیں کہ جن کے معاملے میں لوگ بڑے غبن کا لفظ دو معنی کے لیے بولا جاتا ہے، گھاٹے اور نقصان کے لیے بھی بولا جاتا ہے اور دھوکے کے لیے بھی بولا جاتا ہے۔ تو جس کے معاملے میں لوگ گھاٹے اور نقصان میں ہیں، یعنی ان نعمتوں کی جو قیمت وصول کرنی چاہیے لوگ کرتے نہیں ہیں۔ اللہ نے یہ وقت جو ہمیں دیا ہے، اس وقت سے ہم کتنی دولت حاصل کر سکتے ہیں؟ بھائی آپ دنیا کے اندر دنیا کمانے میں اس وقت کو لگا لیں، کوئی آدمی آج کوئی ایسی تعلیم حاصل کر لے، ایسے سرٹیفکیٹ حاصل کر لے کہ جس کی وجہ سے اس کو مہینے کے اندر جو ہے 10 لاکھ رینٹ کی تنخواہ ہو۔ ایسے تو شاید بہت کم ملیں گے جن کو مہینے میں 10 لاکھ رینٹ کی تنخواہ ہو، لیکن مان لیجئے کہ کوئی آدمی ایسا ہو اور اس نے ایسی پڑھائی کے بعد اس کی اتنی صلاحیت حاصل کر لی اور اس ایسی سروس اس کو مل گئی اور اپنی زندگی کے 40-50 سال اسی میں لگائے، تو کئی لاکھ کروڑ رینٹ حاصل کریں گے۔ ان کروڑوں رینٹ سے وہ آپ کے اس ڈربن کے اندر کتنی زمین خرید سکتا ہے؟ ڈربن کا پوش ایریا جو ہے وہاں اگر اس کی زندگی بھر کے یہ جو رینٹ ہیں جو کروڑوں کی شکل کے اندر ہے، اس سے ایک تھوڑا اقتطاع زمین کا ایک ٹکڑا، ذرا تھوڑا بڑا سا ٹکڑا حاصل کر سکتا ہے۔ گویا جو ایک آدمی کی سب سے بڑی کمائی، جو سب سے زیادہ کما سکتا تھا دنیا کی، وہ اتنے اس کا اتنا آخرت کے اندر حدیث میں آتا ہے کہ قیامت کے روز اللہ تبارک تعالیٰ ایک ادنا مومن کو، ادنا جنتی کو جو سب سے کم درجے کا، حدیث میں آتا ہے سب سے آخر میں جہنم سے جس کو نکالا جائے گا اور جنت میں داخل کیا جائے گا، اس کو اللہ تبارک تعالیٰ فرمائیں کہ تمنا کر تو کیا چاہتا ہے، وہ تمنا کرے گا یہاں تک کہ اس کی تمنائیں ختم ہو جائیں گی، یعنی اس کا دماغ کام نہیں کرے گا آگے تمنا کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ اس کو پھر یاد دلائیں گے، پھر بھی ختم ہو جائے گا، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے یہ جتنی تو نے تمنا کی وہ سب اور دنیا کا 10 گنا ایک ادنا جنتی کو وہ ملتا ہے۔ یہاں ہم آخر دنیا میں آخر کتنا کما سکتے ہیں؟ تو ہم سے بھلا کوئی بڑا بیوقوف ہو سکتا ہے کہ ہم کو اللہ تعالیٰ نے موقع دیا تھا، اتنی صلاحیت دی تھی، اتنا وقت دیا تھا، اس وقت سے ہم آخرت کی بڑی سے بڑی نعمتیں حاصل کر سکتے تھے، لیکن ہم نے اس وقت کو ضائع کر دیا اور دنیا میں لگا دیا۔ اور دنیا میں لگانے والے بھی کم ہیں، بڑی تعداد تو وہ ہے جو اس وقت کو یوں ہی برباد کرتی ہے، نہ آخرت حاصل کی نہ دنیا، دونوں میں سے کوئی چیز، نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم۔ ہم اپنے اوقات کو کیسا بے دردی کے ساتھ برباد کرتے ہیں۔ آج کل یہ موبائل جو ہے اس نے آ کر تو اوقات کا ایسا جو ہے اس کو اتنا زیادہ بے قیمت بنا دیا، وقت کا اتنا ڈیویلیوشن کر دیا ہے اس موبائل نے کہ جس کا ہم اندازہ ہی نہیں لگا سکتے۔ اب ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آدمی کے پاس وقت کی کوئی قیمت ہی نہیں ہے، حالانکہ یہ وقت کتنا قیمتی ہے۔ ایک حضرت مفتی عبد الرحیم صاحب سکھروی دامت برکاتہم کے مواعظ کے اندر قصہ لکھا ہے کہ ایک اللہ والے تھے جن کو کشف قبور ہوتا تھا۔ کشف قبور کا مطلب یہ ہے کہ بعض اللہ والے ایسے ہوتے ہیں کہ قبر میں مردے کے اوپر کیا حالت گزر رہی ہے، اللہ تعالیٰ ان کے اوپر اس کو کھول دیتے ہیں۔ ایک اللہ والے ایسے ہی تھے، ایک مرتبہ ایک قبر کے پاس سفر میں ان کا قیام رہا، ٹھہرے
تو انہوں نے جو ہے اسی محسوس کیا اس کشف قبور والی کیفیت کے اندر کہ وہ قبر والا جو ہے وہ اپنی قبر میں قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہے. اسی حالت میں گویا اسی کشف والی حالت میں وہ اب اس سے بات چیت کر رہے ہیں کہ بھائی ہم نے تو سنا تھا کہ آدمی کا جب انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے اعمال کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے. ظاہر ہے حدیث میں آتا ہے مسلم شریف کی روایت ہے اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله, کہ انسان کا جب انتقال ہوتا ہے تو عمل نہیں کرتے, وہ کہتا ہم جو کر سکتے نماز نہیں پڑھ سکتا, روزہ نہیں, کوئی نیکی کا کام نہیں کر سکتا, اعمال کا سلسلہ بند, میٹر بند ہو گیا. سمجھایا کہ نہیں؟ سلسلہ بند ہو گیا. جو پہلے کر چکا ہو یا کوئی ایسا عمل کیا ہے جو جس کا فائدہ لوگوں کو مل رہا ہے تو اس کا ثواب ملے وہ الگ چیز ہے, جس کو ثواب جاریہ ہم کہتے ہیں, صدقہ جاریہ, لیکن خود تو عمل کر سکتا نہیں ہے. لیکن میں تو تم کو دیکھتا ہوں کہ تم قبر کے اندر قرآن کی تلاوت کر رہے ہو, تو تم کو یہ کیسی اجازت مل گئی؟ تو وہ جواب میں کہنے لگا مردہ کہ میرا جب انتقال ہوگا ہوا اور مجھے قبر میں دفنایا گیا تو جیسا کہ حدیث میں آتا ہے دو فرشتے میرے پاس آئے اور آ کر کے انہوں نے سوالات کیے, مر ربو کا تمہارا رب کون ہے, وما دینوں کا تمہارا دین کیا ہے, وما تقولو فی ھذا الرجل, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات بابرکات کے متعلق پوچھا کہ تم ان کے متعلق کیا کہتے ہو. تو مجھے بھی یہ تینوں سوالات کیے گئے, میں نے ان کے برابر جوابات دیے, تو مجھے کہا گیا کہ تم جوابات صحیح دیے ہیں, تم کامیاب ہو, لیکن جب تک قیامت قائم نہیں ہوگی وہاں تک تم کو اپنی اسی قبروں میں عالم برزخی کے اندر رہنے, ویٹنگ روم ہے, وہاں انتظار کرو قیامت کا, قیامت کے بعد پھر جو ہے آگے کا سلسلہ, تو وہاں تک تو تمہیں انتظار کرنا ہے. البتہ چونکہ تم نے جوابات صحیح اور ٹھیک ٹھیک دیے تھے, کامیاب ہو چکے ہو, اس لیے اب اس قبر میں تم اپنے لیے کوئی مشغلہ, کوئی کام تجویز کرنا چاہو تو ہم اپنی طرف سے اجازت دیتے ہیں. تو صاحب قبر کہتا ہے کہ مجھے دنیا کے اندر قرآن پاک کی تلاوت سے بڑی محبت تھی, تو میں نے اللہ تعالیٰ سے اجازت مانگی کہ مجھے قرآن پڑھنے کی اجازت دی جائے, چنانچہ مجھے اجازت دی گئی, تو میں جب سے دفن ہوا ہوں قرآن پڑھ رہا ہوں اور آج تک آپ سے بات کر رہا ہوں, آج تک 70,000 جو ہے قرآن پورے کر چکا ہوں. پھر آگے وہ کہتا ہے اگر آپ ایک سبحان اللہ اپنا دے دیں تو میں اپنے 70,000 قرآن آپ کو دینے کے لیے تیار ہوں. وہ ایک دم سوچنے لگے ایسا کیوں؟ تو کہا یہ 70,000 قرآن جو میں نے پڑھے ہیں نا, تو اس پر مجھے کوئی ثواب نہیں ملا, یہ تو ٹائم پاس ہے. اس لیے کہ ثواب کا تعلق تو کب ہے؟ موت سے پہلے دنیا میں. ابھی ہم زندہ ہیں, ابھی نیک کام کریں گے تو ہمیں نیکی ملے گی, گناہ کریں گے تو ہمارے نامہ اعمال میں گناہ لکھا جائے گا. جب موت ہوئی سب ختم, تو وہ نامہ اعمال تو ختم ہو چکا ہے, ثواب اور جو ہے نیکی اور برائی کا سلسلہ, تو یہ وقت گزاری کے لیے اجازت ملی. اس لیے مجھے ان 70,000 قرآن پر ایک نیکی بھی ملی نہیں, میرے نامہ اعمال میں ایک نیکی کا بھی. اور تمہارا سبحان اللہ جو ہے تم دنیا میں ہو, تمہارا سبحان اللہ بہت قیمتی ہے, اگر مجھے دے دو تو دیکھو اللہ تعالیٰ نے ہمیں موقع دیا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق روایت میں ہے کہ ایک مرتبہ وہ سفر میں جا رہے تھے, راستے میں قبر کے اوپر نظر پڑی تو وہ اپنی سواری سے اترے اور دو رکعت نماز ادا کی. لوگ یوں سمجھے شاید قبر والے کے ساتھ ان کا کوئی تعلق ہوگا, اس قبر کو دیکھ کر کے یہ اترے اور نماز پڑھی, اس کے لیے دعا کرنا چاہتے ہوں گے. پوچھا حضرت کیا بات ہے؟ تو کہا نہیں, اس قبر کو دیکھ کر مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد یاد آ گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آدمی جب مر جائے گا اور قبر میں دفن کیا جائے گا تو تمنا کرے گا کاش مجھے دو رکعت پڑھنے کی اجازت مل جاتی. مجھے حضور کا وہ ارشاد یاد آیا, تو میں نے سوچا میں تو ابھی زندہ ہوں, دو رکعت پڑھ سکتا ہوں, اس لیے فوراً اتر کر کے میں نے دو رکعت ادا کی. واقعہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں زندگی دی ہے, ابھی اس وقت ہم حیات ہیں, موجود ہیں, اپنی زندگی سے پورا فائدہ اٹھا سکتے ہیں, لیکن ہم نے اپنے اوقات کو جس طرح
لگا رکھا ہے، ضائع اور برباد کر رکھا ہے، جن کاموں میں ہم نے لگایا ہے کبھی ہم نے اس کا جائزہ نہیں لیا۔ ایک مومن ہونے کی حیثیت سے ہمیں اپنے 24 گھنٹوں کا جائزہ لینے کی ضرورت ہے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہر مومن کو چاہیے کہ جب صبح کو اٹھے نا تو یہ سوچے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے آج زندگی کے اندر ایک دن عطا فرمایا مزید، اگر موت آ گئی ہوتی تو میں کچھ نہیں کر سکتا تھا، اللہ نے ایک دن اور دے رکھا ہے میں اس سے فائدہ اٹھاؤں۔ تو اپنے اس وقت کو گویا اچھی طرح گزارنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے عہد و پیمان کرے، معاہدہ کرے، مشارتہ کرے، اپنے نفس کے ساتھ گویا کیا کرے، وہ معاملہ کرے کہ بھئی آج کا دن جو ہے میں جو صحیح طریقے سے گزاروں گا۔ پہلی بات تو یہ کہ جتنے فرائض اور واجبات میرے اوپر ہیں وہ تمام میں ادا کروں گا، ایک بات۔ گناہوں سے اپنے آپ کو مکمل طور پر بچاؤں گا، کسی بھی چھوٹے یا بڑے گناہ کا ارتکاب نہیں کروں گا۔ میرے اوپر اللہ تعالیٰ اور بندوں کے جو حقوق ہیں ان کو پورے طور پر ادا کروں گا۔ یہ معاملہ اپنے نفس کے ساتھ کرے صبح کو اٹھتے ہی، اس کو معاہدہ یا مشارتہ کہتے ہیں۔ اور پھر حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس میں ایک اضافہ کرتے ہوئے کہ ساتھ میں یہ بھی معاہدہ تو کیا لیکن ساتھ ہی ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرے کہ اللہ میں نے اپنے نفس کے ساتھ یہ معاہدہ تو کیا ہے کہ میں اپنا دن اس طرح گزاروں گا کہ کسی گناہ کا ارتکاب نہیں کروں گا اور واجبات اور فرائض کو پورے طور پر ادا کروں گا اور میرے اوپر جو تیرے اور تیرے بندوں کے حقوق ہیں ان کو پورے طور پر ادا کروں گا۔ معاہدہ تو کیا ہے لیکن میں کمزور ہوں، بندہ ہوں، کہیں ایسا نہ ہو میرا نفس یا شیطان مجھ پر غالب آ جائے اور میں اس معاہدے کی خلاف ورزی کر لوں، اے اللہ تو میری مدد فرما اور اس معاہدے پر قائم رہتے ہوئے اس کو پورا کرنے کی مجھے توفیق اور جو ہے اس کی طاقت عطا فرما۔ اللہ سے دعا بھی کرے، یہ کام صبح میں کر لیا اب شام تک جو ہے اس کو مراقبہ کرنا ہے، مراقبہ یعنی نگرانی، واچ، اپنے نفس کی نگرانی کرنی ہے۔ صبح کو گھر سے نکلو تو اس معاہدے کو تازہ کر لو کہ میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ معاہدہ کر چکا ہوں کہ اپنے وقت کو اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں اور فرائض اور واجبات کی ادائیگی میں، اللہ تعالیٰ اس کے بندوں کے حقوق کی ادائیگی میں اور گناہ سے بچنے میں لگاؤں گا، تو ہر وقت اپنے اس معاہدے کو یاد رکھے اور اس کے مطابق اپنا وقت گزارنے کی کوشش کرے، یہاں تک کہ جب شام ہو جائے تو اب محاسبہ کرے۔ تو پہلے معاہدہ اور مشارتہ کیا تھا، اس کے بعد کیا کیا، مراقبہ، نگرانی کی کہ اس پر عمل ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا ہے، اور شام کو اب محاسبہ کرے گا، سونے سے پہلے سوچ لے گا کہ آج صبح میں نے اپنے نفس کے ساتھ یہ معاہدہ کیا تھا، ایگریمنٹ کیا تھا، اس کے مطابق میں چلا ہوں کہ نہیں چلا ہوں، میں نے تمام فرائض اور واجبات ادا کیے کہ نہیں کیے، میں نے اپنے آپ کو ہر چھوٹے بڑے گناہ سے بچایا کہ نہیں، میں نے اللہ تعالیٰ اور بندوں کے حقوق میرے اوپر جو ہیں ان کو پورا کیا یا نہیں، یہ سب اگر یہ سب ہوا ہے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، اور اگر کمی اور کوتاہی ہوئی ہے تو اگر گناہ کا ارتکاب ہوا ہے تو توبہ کریں، فرائض چھوٹے ہیں تو اس کو جب تک ادا نہ کر لے وہاں تک سوئے گا نہیں، یہ سب جو کمی رہ گئی اس کی تلافی کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے نفس کو گویا تنبیہ کرے کہ تم نے میرے ساتھ ایگریمنٹ کیا تھا، معاہدہ کیا تھا، اس کی خلاف ورزی کیوں کی، تو اب معاقبہ ہونا چاہیے۔ معاقبہ یعنی سزا دینی چاہیے، کوئی سزا اپنے لیے متعین کر لے کہ اگر کہیں خلاف ورزی ہوئی تو میں 8 رکعت پڑھوں گا، 12 رکعت پڑھوں گا، اس کے بغیر سوؤں گا نہیں۔ تو بہرحال یہ اس طرح اپنے آپ کو اللہ تبارک تعالیٰ کے احکام پر چلانے کے واسطے روزانہ اس طرح کا مزاج بنائے کہ دھیرے دھیرے ہماری طبیعت جو ہے وہ شریعت کے اوپر عمل کا اہتمام کرے گی اور پابندی ہمیں نصیب ہوگی۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ جو اوقات عطا فرمائے ہیں، واقعہ یہ ہے کہ ہر ہر لمحہ، ہر ہر گھڑی جو ہے اتنی قیمتی ہے کہ ہم اور آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا قول حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے
اپنی کتاب الزہد و رقائق کے اندر نقل کیا ہے، انی ادرکت اقواما کان احدہم اشہ و علی عمرہ من و علی دراہمہ و دنانیرہ، کہ میں نے ایسے لوگوں کو پایا، یعنی حضرات صحابہ رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو پایا، کہ جو اپنی زندگی کے معاملے میں اتنے اس سے زیادہ بخیل تھے جتنا آدمی اپنے جو ہے درہم اور دینار کے معاملے میں کیا ہوتا ہے، بخیل ہوتا ہے، یعنی جو ذرا سوچ سوچ کر سنبھل سنبھل کر کے اس کو استعمال کرتا ہے. زندگی کے اوقات کو بھی اسی طرح استعمال کرنے کی ضرورت ہے. حضرت مولانا مفتی شفیع صاحب نور اللہ مرقدہ فرماتے ہیں، حضرت مولانا سید اصغر حسین صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو حضرت میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ سے مشہور تھے، ہمارے اکابر میں سے ہیں، دیوبندی کے رہنے والے اور مادرزاد ولی، حضرت مفتی شفیع صاحب کے اساتذہ میں سے تھے. حضرت سے محبت بھی رکھتے تھے، اس لیے کہ حضرت مفتی صاحب کے والد جو تھے حضرت مولانا یاسین صاحب، یہ حضرت میاں صاحب کے استاد تھے. تو یہ حضرت مفتی صاحب استاد زادے ہونے کی وجہ سے ان کا لحاظ بھی کرتے تھے. تو حضرت مفتی صاحب ان کی خدمت میں آتے جاتے رہتے تھے. کہ ایک مرتبہ اثر کے بعد حاضر ہوا تو میاں صاحب فرمانے لگے، مفتی صاحب آج تو عربی میں بات کریں گے، عربی میں بات کریں گے. اب عربی میں بات تو دونوں بڑے عالم تھے، لیکن عربی میں بات کرنا تو اسی جب تک کہ آدمی کو مشق نہ ہو، اس کی پریکٹس نہ ہو، وہ بڑا مشکل ہوتا ہے، اس کا تعلق پریکٹس سے ہے. تو بہرحال حضرت مفتی صاحب کہتے ہیں کہ وہ عصر سے لے کر مغرب تک کی مجلس میں رہی، بڑی مشکل سے دو چار باتیں انہوں نے اور میں نے مل کر کے کی. پھر میں نے بعد میں حضرت سے پوچھا، حضرت آج کیا بات ہوئی کہ آپ نے ایسا کہا؟ تو کہا مولوی صاحب، ہمارا اور تمہارا حال ایسا ہے کہ ایک آدمی اپنے گھر سے منزل جانے کے لیے نکلا اور جو ہے روپیوں کی پوری تھیلی لے کر کے نکلا تھا، اور اس کو یوں ہی جو ہے بے درے خرچ کر دیا، اور ابھی تو منزل بہت دور ہے، تھوڑے سے روپیے باقی رہ گئے تھے اور منزل تک پہنچنا تھا. ایسا ہمارا اور تمہارا بھی حال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے زندگی کے یہ قیمتی اوقات ہم کو دیے تھے، ہم نے بیکار کاموں میں اس کو برباد کر دیا. اب زندگی کا تھوڑا سا زمانہ باقی رہ گیا ہے، ضرورت ہے کہ اس کو ذرا سنبھل سنبھل کر کے استعمال کیا جائے. حقیقت تو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو قیمتی زندگی ہمیں عطا فرمائی ہے، اس کو صحیح انداز سے استعمال کرنے کا اہتمام کیا جائے، ہم اپنی نگرانی کریں. یہ اس کا گویا جب تک کہ ہم اس کو کما حقہ وصول نہ کریں اور اس کا مزاج نہ بنا لیں، وہاں تک چین سے نہ بیٹھیں، اس کی ضرورت ہے. آج سب سے زیادہ بے قیمت چیز اگر کوئی ہے تو وقت ہے، حالانکہ وقت سے زیادہ اور کوئی قیمتی چیز نہیں ہو سکتی. ہمیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے متوجہ فرمایا ہے، من حسن اسلام المرء ترک ما لا یعنی، کہ اسلام اس آدمی کے اسلام کی خوبی یہ ہے کہ فضول چیزوں سے، لا یعنی چیزوں سے اپنے آپ کو بچائے. لا یعنی یعنی جس کا نہ تو دنیا میں کوئی فائدہ ہو نہ آخرت میں، کوئی ایسی بات ایسا کام کہ جس سے نہ دنیا کا کوئی فائدہ ہے نہ آخرت کا، تو ایسی چیز کو لا یعنی کہتے ہیں. آج کل ہمارا زیادہ تر وقت جو ہے ایسی لا یعنی ہی کے اندر برباد ہوتا ہے. تو بہرحال میں یہ عرض کر رہا تھا، ضرورت ہے کہ ہم موت کی ہر وقت تیاری کریں، ہمارے دل و دماغ پر موت کا تصور غالب رہنا چاہیے اور ہر وقت ہم اس کے لیے تیاری کرتے رہیں. حضرت عبد الرحمٰن ابی نعم رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت بڑے محدث گزرے ہیں. ان کے زمانے میں ایک آدمی نے سوچا کہ میں اپنے زمانے کے بڑے بڑے علماء سے ایک سوال کروں. کیا سوال کروں؟ کہ حضرت اگر آپ کو معلوم ہو جائے کہ آئندہ کل آپ کی زندگی کا آخری دن ہے، تو آپ اس کو کون سے کام کے اندر استعمال کریں گے؟ اس کا مقصد یہ تھا کہ اس طرح اللہ کے بعد جو بڑے اہل علم ہیں ان کو یہ سوال کروں گا، اور جو وہ جن جن اعمال کا تذکرہ کریں گے اس سے ان اعمال کی اہمیت کا پتہ چلے گا کہ یہ اہم اعمال ہیں جن کا اہتمام ہونا چاہیے. تو اس نے سوال کیا، ان سے بھی سوال کیا، حضرت عبد الرحمٰن بن ابی نعم رحمۃ اللہ علیہ سے بڑے محدث تھے. انہوں نے کہا کہ
मेरी दिन, मैं आज का दिन जिस तरह गुजारता हूं कल भी उसी तरह गुजारूंगा, मेरे रोजमर्रा के जो है मामूलात में कोई फर्क नहीं। मैंने पहले दिन से अपना निजाम ऐसा ही बनाया है यह सोच करके कि ये मेरी जिंदगी का आखिरी दिन। हमें भी ये सोचना चाहिए कि ये मेरी जिंदगी का आखिरी दिन है, ये समझ करके जिस तरह हम उस दिन को गुजारते, हर दिन को इस तरह का गुजारने का एहतमाम करेंगे तो गोया हम कामयाब हो सकते हैं। हजरत हारून रशीद रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े बादशाह गुजरे हैं खुलफाए बनू अब्बास के अंदर, और वो बहुत ऊंचा मकाम था, बड़े अल्लाह वाले भी थे, उनके हालात बड़े अजीब व गरीब हैं। आजकल के जो हम तसव्वुफ सुलूक के अंदर चलने वाले वो भी उन आमाल का एहतमाम नहीं करते जो वो करते थे, जिनका जो उनका मकाम था। तो हजरत जो है बहलोल रहमतुल्लाह अलैह मजजूब एक नेक सूफी मनश आदमी थे, लेकिन मजजूब किस्म के थे उनके जमाने के अंदर। उनके मजार पर भी हाजिरी की शहादत हासिल हुई है बगदाद में जब गया था। तो हजरत हारून रशीद जो है बड़े बादशाह थे, उनकी बादशाहत का आलम यह था, लिखा है कि एक मरतबा एक बदली जा रही थी, उसको खिताब करते हुए हारून रशीद ने कहा, बादल तू कहीं भी जाकर के बरस, तेरे पानी से जो पैदावार होगी उसका खैराज मेरे खजाने में आकर के जमा होगा। इतना बड़ी उनकी हुकूमत थी। तो उन्होंने इनको बहलोल के साथ दिल लगी करते रहते थे, उन्होंने अपने दरबानों को भी कह रखा था कि भाई ये कभी भी आवे उनको रोकना मत, मेरे पास हमेशा आने देना। एक मरतबा बहलोल आए तो हारून रशीद को जरा मजाक सूझा और उन्होंने यूं कहा कि बहलोल, उनके पास एक लकड़ी थी, उन्होंने बहलोल से कहा कि बहलोल मैं ये लकड़ी तुमको अमानत के तौर पर देता हूं, दुनिया में तुमको तुमसे बड़ा कोई बेवकूफ नजर आए तो तुम उसको मेरी तरफ से हदीये के तौर पर देना। बहलोल ने जरा भी बुरा नहीं माना, ले ली वो लकड़ी, रखी अपने पास। फिर एक मुद्दत के बाद बहलोल को पता चला कि बादशाह सलामत जो है जिंदगी के आखिरी सांस में है, यानी वह मर्जुल मौत के अंदर मुबतला है, मौत वाली बीमारी के अंदर। वो आ गए बादशाह सलामत के पास, हजरत क्या हाल है अमीरुल मोमिनीन, तबीयत कैसी है? भाई मत पूछो क्या हाल है, बस जाने की सफर की तैयारी है। कौन सा सफर? का आखिरत का कब वापसी है? का बहलोल तुम तो हमेशा ऐसी बहकी बहकी बातें करते हो, वहां आखिरत के अंदर कोई जाता है तो वापस आता है? तो कहा बड़ी फिक्र, बादशाह कहने लगा बड़ा फिक्र है, उसके लिए कोई तैयारी नहीं हुई। तो कहा बादशाह सलामत आप तो कोई दो दिन का सफर होता था तो उसके लिए पहले से लश्कर की एक टुकड़ी भेज दिया करते थे, वहां आपके लिए वो खेमे लगाए, खाने पीने का इंतजाम करे, आपकी राहत का सुकून का इंतजाम करे। आप इतना बड़ा सफर कह रहे हैं कि जहां से आप वापस दोबारा नहीं आएंगे, उसके लिए आपने कोई तैयारी नहीं की? तो उसका मतलब तो यह है कि आपसे कोई बड़ा बेवकूफ नहीं, आपने मुझे एक अमानत दी थी, मैं आपके हवाले करता हूं। हकीकत तो यह है, ये मिसाल हम में से हर एक के ऊपर सादिका है। आज दुनिया के अंदर हमें कहीं जाना हो, इंडिया का सफर है 4 रोज का, तो कितनी मुद्दत पहले से बुकिंग कराएंगे, टिकट का बुकिंग, सवारी का बुकिंग, जहां ठहरना है होटल का बुकिंग, हर तरह की सहूलतें अपने लिए। लेकिन आखिरत जहां हमेशा रहना है, जहां 3 दिन जाना है उसके लिए तैयारी करते हैं, और जहां हमेशा के लिए जाना है कभी हमने उसके लिए तैयारी का एहतमाम नहीं किया। हकीकत तो यह है कि हम में से हर एक बेवकूफी की इंतहा को पहुंचा हुआ है। जरूरत इसकी है कि हम अपनी जिंदगियों का जायजा लें और अपने औकात को सही तरीके से गुजारने का एहतमाम करें। अल्लाह तबरकताला हम सबको इसकी तौफीक और सआदत अता फरमाए। आखिर दावाना दुआ कर लीजिए भाई। सुभानक अल्लाहुम्मा बिहमदिका وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى بعدد ما تحب وترضى ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا الله تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما
ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، تیری مرضیات پر ہم کو زیادہ سے زیادہ چلا کر تیری نامرضیات سے ہماری پورے پوری حفاظت فرما۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے طریقوں اور سنتوں کو اپنی زندگی کے ہر شعبے میں جاری کرنے اور اپنانے کی تو ہمیں توفیق اور سعادت عطا فرما۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کی محبت اور غیروں کے طریقوں کی نفرت ہمارے قلوب کے اندر ڈال دے۔ اے اللہ، تمام رذائل سے ہم کو پاک اور صاف فرما کر محاسن اخلاق سے مزین فرما۔ تیری معرفت و محبت کے انوار سے اے اللہ ہمارے قلوب کو منور فرما۔ تیری یاد سے ہمارے دلوں کو آباد فرما۔ دوام ذکر اور دوام طاعت کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ تمام اعمال میں اخلاص، اتباع اور احتساب کی کیفیت نصیب فرما۔ اے اللہ، موت سے پہلے موت کی تیاری کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ ہماری آنکھوں پر سے غفلت کے پردے ہٹا دے۔ اے اللہ، آخرت کا اہتمام نصیب فرما۔ دنیا کی بے ثباتی اے اللہ ہمارے قلوب کے اندر جمع دے۔ آخرت کے لیے تیاری کا اہتمام نصیب فرما۔ اے اللہ، مولانا یونس صاحب تیرے نیک بندے جن کا انتقال ہوا ان کو اپنی رحمتوں مغفرتوں سے ڈھانپ لے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، ان کی حسنات کو قبول فرما، سیاحت سے درگزر فرما، ان کی قبر کو جنت کا باغیچہ بنا، ان کے والدین اور ان کے اہلیہ اور ان کے بچوں سب کو اللہ صبر جمیل اور عرض جزیل سے نواز دے، اپنا خصوصی فضل فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا علانا محمد وآله وصحبه اجمعين، برحمتك يا ارحم الراحمين۔